ऐवान में शोर शराबा और नारेबाजी की गई। बजट दस्तावेज को डाइस बजाने के लिए इस्तेमाल किया गया। स्पीकर डाइस का घेराव करने पर अयाज सादिक ने सिक्योरिटी स्टाफ को बुला लिया। इजलास में नवाज शरीफ, बिलावल भुट्टो समेत अख्तर मेंगल और फजल रहमान भी शरीक न हुए। देखिए इस्लामाबाद से ये रिपोर्ट। قومی اسمبلی اجلاس کے آغاز سے ہی اپوزیشن اراکین نے احتجاج کا آغاز کر دیا۔ اپوزیشن اراکین نے بجٹ تقریر کے دوران شدید نعرے بازی کی۔ اپوزیشن اراکین نے بجٹ دستاویزات کو ڈائس بجانے کے لیے استعمال کیا۔ بجٹ تقاریر کی کاپیاں بھی پھاڑ دیں۔ اپوزیشن اراکین نے احتجاج کرتے ہوئے سپیکر ڈائس کے گرد جمع ہوئے تو سپیکر نے بھی سیکیورٹی سٹاف کو ایوان میں بلا لیا۔ حکومتی اتحاد کے اہم رہنما بھی اجلاس میں شریک نہ ہوئے۔ پیپلز پارٹی کے صرف 4 اراکین نے شرکت کی۔ بلاول بھٹو بجٹ اجلاس میں شرکت کی بجائے احتجاجاً پارلیمنٹ سے واپس چلے گئے۔ صدر نون لیگ نواز شریف بھی اجلاس میں نہیں آئے۔ بی این پی مینگل کے سربراہ اختر مینگل اور مولانا فضل الرحمان بھی اجلاس سے غائب رہے۔